یہ دنیا کے اندر کہا جاتا رہا، مولویوں کو دہشت گرد قرار دیا جاتا رہا، ان کو بدنام کیا جاتا رہا۔ آج آپ میڈیا پر دیکھ لیں اور لوگوں کے ساتھ پاکستان کے جو دینی مدارس ہیں، جو علماء کرام ہیں، وہ انسلاب زدگان کی مدد کرنے کے اندر صف اول میں نظر آ رہے ہیں، صف اول میں نظر آ رہے ہیں۔ صرف یہ نہیں کہ مال دے رہے ہیں، لوگوں سے چندہ مانگ مانگ کر مال بھی ان پر خرچ کر رہے ہیں اور خود جا کر ان کی امداد بھی کر رہے ہیں، اپنی جانوں کو بھی خرچ کر رہے ہیں۔ تو آج یہ دینی مدارس کے حضرات صف اول کے اندر نظر آ رہے ہیں۔ مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم، انہوں نے یہ اعلان کیا کہ ہم بلوچستان کے اندر 100 گھر بنا کر دیں گے، اور ان کا تعلق مدرسے کے ساتھ ہے۔ قاری حنیف جلندری صاحب نے یہ اعلان کیا کہ پورے ملک کے دینی مدارس کو چاہیے کہ اپنے مدارس سیلاب زدگان کے لیے کھول دیں، اور پورے ملک کے اندر دینی مدارس کے طلباء اور وہاں کے اساتذہ اپنی اپنی حیثیت کے مطابق سیلاب زدگان کی مدد کر رہے ہیں۔ تو اس لیے ہمارا یہ حق بنتا ہے کہ ہم عوام ایک دوسرے کے دکھ درد کو محسوس کرتے ہوئے ان کی ہم خدمت کریں، اس لیے کہ وہ لوگ اس وقت مصیبت کے اندر ہیں۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين